अस्सलाम वालेकुम, ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं एतजाज़ नकी। हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़ें। नौमंतखब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से हेल्प लेने का मामला। पेशावर हाई कोर्ट ने स्पीकर और अरकान सूबाई असम्बली की जानिब से दायर दरख्वास्त पर समाअत 1 बजे तक मुलतवी कर दी। PTI वकील सलमान अकरम राजा चीफ जस्टिस के कोर्ट में पेश हुए। अदालत ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से हल्फ के लिए दस्तियाबी से मुताल्लिक राय तलब कर ली है। स्पीकर और अरकान सूबाई असम्बली की जानिब से दायर दरख्वास्त पर समाअत 1 बजे तक मुलतवी की गई। पेशावर में PTI वकील सलमान अकरम राजा चीफ जस्टिस के कोर्ट में पेश हुए। PTI सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम ने कहा है कि अदालत से अच्छे की उम्मीद है, देखते हैं गवर्नर क्या मौक़िफ़ अपनाते हैं। अब तो कोई इशू है नहीं, 90 वोट लेकर वज़ीर आला मुंतखब हो गए हैं। अब उसके बाद कोई रुकावट डालता है तो ये सरासर आईन और कानून की खिलाफ वर्जी होगी। वो पेशावर हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। ये अदालत इंशाल्लाह हुक्म देगी। देखिए, इंतज़ार करते हैं गवर्नर साहब की तरफ से क्या मौक़िफ़ अपनाया जाता है, तो इंशाल्लाह इसको आगे लेके चलेंगे। कोई इशू है नहीं। देखिए, असेंबली मिली है, 90 अरकान की वाज़ेह अक्सरियत से वज़ीर आला मुंतखब हो चुका है। अली अमीन साहब तस्दीक कर चुके हैं अपने इस्तीफ़े की, तो कोई इशू है नहीं। इसके बाद अगर आगे कोई भी रखना पड़ता है तो ये सरासर आइन और कानून के खिलाफ एक बगावत होगी। JUI के पार्लिमानी लीडर लुत्फुर रहमान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि वज़ीर आला का इंतखाब गैर कानूनी तौर पर हुआ। पिछले वज़ीर आला का इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ, गवर्नर ने उनको तस्दीक के लिए बुलाया। हम चाहते हैं कि पिछले वज़ीर आला का इस्तीफ़ा मंजूर हो, फिर नया वज़ीर आला मुंतखब हो। गवर्नर के लेटर के आने के बाद हमें ये कंफर्म हो गया है कि चूँकि पिछले वज़ीर आला का इस्तीफ़ा अभी एक्सेप्ट नहीं हुआ और गवर्नर ने उनको 15 तारीख 3 बजे का टाइम दिया है कि अपने इस्तीफ़े के बारे में आके, चूँकि उसमें इबहाम है तो हमें ज़रा वो क्लियर करें। तो चूँकि इस्तीफ़ा एक्सेप्ट नहीं हुआ था तो हमने कल के पूरे प्रोसीजर से वॉकआउट कर लिया था कि जब तक सीट वैकेंट नहीं होती CM की तब तक प्रोसीजर जो है वो नहीं चलाया जा सकता, और जो शेड्यूल दिया है वो शेड्यूल उसके मुताबिक, आइन के मुताबिक नहीं, कानून के मुताबिक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस्लामाबाद के इलाके शालादिता और C13 के मुतासरीन की दरख्वास्तों पर समाअत हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का CDA को मुतासरीन की दरख्वास्त पर 1 माह में फैसला करने की हिदायत। केस में शामिल CDA के एक डिप्टी कमिश्नर का तबादला रुकवाने की मुतफर्रिक दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। CDA के एक डिप्टी कमिश्नर का तबादला रुकवाने की वकील की इस्तदा पर अदालत का बरहमी का इजहार। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि आप अदालत से एक अफसर की सिफारिश कर रहे हैं। अदालत का ये काम नहीं कि किसी अफसर की सिफारिश करे। अदालत को किसी अफसर के लिए कोई हमदर्दी नहीं। क्यों ना मामला वज़ीर आज़म को भेजूं कि आप कोर्ट में सिफारिश करवाना चाह रहे हैं। अगर कोई डेपुटेशन पर जा रहा है तो जाने दें, ऐसी चीज़ों पर यहाँ मत बात करें। अदालत का CDA को 1 माह में C13 के मुतासरीन की दरख्वास्तों पर फैसले की हिदायत। केस की समाअत आइंदा माह तक मुलतवी कर दी गई। इस हवाले से मजीद जानेंगे फैसलाबाद से। जी फैसलाबाद से मजीद क्या तफसीलात हैं? जी फैसलाबाद से आप हमें सुन पा रहे हैं? बिल्कुल जी, देखें, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में इस्लामाबाद के इलाके शाह अलादिता और C13 के मुतासरीन की दरख्वास्तों पर समाअत थी, जिसमें अदालत ने केस में शामिल CDA के एक डिप्टी कमिश्नर का तबादला रुकवाने की मुतफर्रिक दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है और CDA के एक डिप्टी कमिश्नर का तबादला रुकवाने की वकील की इस्तदा पर अदालत ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा है कि क्या अदालत ये काम नहीं कि किसी अफसर की सिफारिश करे। अदालत को किसी अफसर के लिए कोई हमदर्दी नहीं है। उन्होंने जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि मामला वज़ीर को भेजूं कि आप कोर्ट में सिफारिश करवाना चाह रहे हैं। इस हवाले से अदालत ने केस की समाअत अगले हफ्ते तक मुलतवी की है और इसका CDA को 1 माह में C13 के मुतासरीन की दरख्वास्तों पर फैसला करने की हिदायत भी की है। जी बहुत शुक्रिया फैसल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का एक्स पर पैगाम। कहा, जब मैं शर्म शेख में गजा सरबराह इजलास में शिरकत के बाद वतन वापसी के लिए हवाई जहाज़ पर सवार हो रहा हूँ, मैं मुमकिन तौर पर उस बड़ी तब्दीली की नौयत के बारे में अपने कुछ तासुरात बताना चाहता हूँ कि ये कैसे मुमकिन हुआ और पाकिस्तान का क्यों इससे बहुत गहरा ताल्लुक़ रहा। पाकिस्तान की सबसे अहम तरजीह गजा पर मुसल्लत की गई नस्ल कुशी की मुहिम को फौरी तौर पर रोकना था। दीगर बरादर अक़वाम के साथ मिलकर इस तरजीह को तसलसल के साथ बयान किया गया और तक़वियत दी गई। सदर ट्रंप के लिए हमारा शुक्रिया इस बात की बिना पर है कि वो इसे रोकेंगे और इस वादे को पूरा करेंगे। हम अमन के लिए सदर ट्रंप के मुनफरिद किरदार की तारीफ का इजहार करते रहेंगे।
فلسطینی عوام کی آزادی، وقار اور خوشحالی پاکستان کے لیے بنیادی اہمیت کی حامل ہے۔ انشاءاللہ 1967 سے پہلے کی سرحدوں کے ساتھ اور القدس شریف کے بطور اس کے دارالخلافہ ایک مضبوط اور قابل عمل فلسطینی ریاست کا قیام پاکستان کی مشرق وسطیٰ کی پالیسی کی بنیاد ہے اور رہے گی۔ غزہ امن معاہدہ ہو گیا۔ ثالث ممالک امریکہ اور مصر کے صدور نے غزہ امن معاہدے پر دستخط کر دیے۔ غزہ امن معاہدے پر امریکہ، مصر، قطر اور ترکیہ نے دستخط کر دیے۔ تقریب میں وزیر اعظم شہباز شریف سمیت 20 ممالک کے سربراہان شریک۔ آج پوری دنیا کے لیے ایک بہت بڑا دن ہے۔ غزہ ڈیل ایک مشکل معاہدہ تھا، اب مشرق وسطیٰ میں امن قائم ہوگا۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ امن معاہدے کو کامیاب بنانے میں تمام ممالک کے شکر گزار ہیں۔ غزہ جنگ بندی میں مصر کا کردار قابل تعریف ہے۔ امریکی صدر نے کہا کہ امیر ممالک غزہ کی تعمیر نو میں مدد کریں گے۔ مصر کے شہر شرم الشیخ امن سمٹ 2025 کے موقع پر شہباز شریف کا ٹرمپ کو نوبل امن انعام کے لیے دوبارہ نامزد کرنے کا اعلان۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے خطاب میں کہا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ امن کے علمبردار ہیں۔ صدر ٹرمپ نے مئی 2025 میں بھارت اور پاکستان کے درمیان ممکنہ ایٹمی جنگ کو روک کر مثالی قیادت کا مظاہرہ کیا۔ یہ اقدام دنیا میں امن کے فروغ کی ایک عظیم مثال ہے۔ وزیر اعظم نے کہا آج ہم انتھک محنت کے بعد غزہ میں امن کروانے میں کامیاب ہوئے۔ قیام امن کے لیے ہم سب نے مشترکہ کوششیں کی۔ مصر کے شہر شرم الشیخ میں غزہ امن سربراہ اجلاس، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات، گرم جوشی سے مصافحہ کیا۔ اجلاس میں غزہ جنگ بندی معاہدے پر دستخط کیے گئے۔ غزہ امن معاہدہ امریکہ، ترکیہ، قطر اور مصر کی ثالثی سے طے پایا۔ مریدکے میں تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کا احتجاج 12 اور 13 اکتوبر کی درمیانی رات پرتشدد شکل اختیار کر گیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق ابتدائی طور پر انتظامیہ نے مظاہرین سے مذاکرات کیے اور احتجاج کو کم متاثرہ مقام پر منتقل کرنے کی ہدایت کی، تاہم قیادت نے ہجوم کو مسلسل اکسانا جاری رکھا۔ پولیس ذرائع کے مطابق ہجوم نے پتھراؤ، کیلوں والے ڈنڈے اور پیٹرول بم کا استعمال کیا، جبکہ متعدد اہلکاروں سے اسلحہ چھین کر فائرنگ بھی کی گئی۔ ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ اور معائنے میں تصدیق ہوئی کہ فائرنگ میں استعمال ہونے والی گولیاں انہیں چھینے گئے اسلحوں کی تھی۔ پولیس نے بڑے سانے سے بچنے کی کوشش میں آنسو گیس اور لاٹھی چارج کیا۔ برید کا چوک آئے تھے، آرٹی رائڈ کا سامان ہمارے ساتھ تھا۔ اچانک شہر 10 نے ہم پہ اٹیک کیا اور میرے 2 فائر لگے، ایک سامنے لگا اور ایک سائڈ پہ۔ میں اپنے دیگر افسران کے ساتھ، جس میں آپ کے ساتھ شکوپر اور کے ساتھ بھی تھے، ڈیوٹی پر عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے موجود تھا۔ اس دوران شدت پسند عناصر نے ہم پر بری طرح حملہ کر دیا، جس میں شدید زخمی ہو گیا۔ میں ڈسٹرکٹ ٹاپر ٹیکسن سے آیا تھا لا اینڈ آرڈر ڈیوٹی مریدکے میں۔ کچھ شرط پسندوں نے ہم پر سیدھے فائر کیے ہیں، جس کی وجہ سے میرے بازو پر فائر لگا ہے۔ حکومت سندھ نے گندم کی قیمت 3800 روپے فی 40 کلو گرام مقرر کرنے کی پالیسی کی منظوری دے دی۔ سندھ کابینہ نے 100 کلو گرام گندم کی بوری 9500 روپے مقرر کرنے کی پالیسی کی منظوری دے دی۔ سندھ کابینہ کی جانب سے پالیسی کی منظوری کے منٹس جاری کر دیے گئے۔ سندھ کابینہ نے اسی ریٹ سے فلور ملز اور آٹا چکیوں کو گندم جاری کرنے کی بھی منظوری دے دی۔ سندھ کابینہ نے منٹس جاری کے ہونے کے فوراً بعد فلور ملز اور آٹا چکیوں کو گندم جاری کرنے کا حکم دے دیا۔ محکمہ اسکولز ایجوکیشن میں ہیڈ ماسٹرز کو مالی اختیارات تفویض، ڈی ٹی او پاورز کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ محکمہ خزانہ سندھ نے محکمہ اسکولز ایجوکیشن کے تحت ہیڈ ٹیچرز اور ہیڈ ماسٹرز کو ڈی ڈی او ڈراؤننگ اینڈ ڈسپرسنگ آفیسر پاورز تفویض کر دی، جس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اس اقدام کے تحت اب ہیڈ ماسٹرز اپنے اسکولز کے جاری اخراجات اور عمومی ضروریات کے لیے 2 لاکھ روپے تک خرچ کرنے کے مجاز ہوں گے۔ قومی اداروں کی نجکاری کے لیے تعینات فائنانشل ایڈوائزرز کی تفصیلات ABN نیوز نے حاصل کر لیں۔ وفاقی حکومت کا فائنانشل ایڈوائزرز کو بھاری ادائیگیاں کیے جانے سے انکار۔ سرکاری دستاویزات کے مطابق گزشتہ 5 سالوں میں نجکاری کمیشن نے سرکاری اداروں کی نجکاری کے لیے 6 ایڈوائزرز کی خدمات حاصل کی۔ PIA کی نجکاری کے لیے وفاقی حکومت نے EY کنسلٹنگ نامی ایڈوائزرز کی خدمات حاصل کی ہیں۔ 5 سال میں سرکاری اداروں کی نجکاری کے لیے 6 ایڈوائزرز کی خدمات حاصل کی گئیں۔ سرکاری دستاویز کے مطابق PIA کی نجکاری کے لیے وفاقی حکومت نے EY کنسلٹنگ نامی ایڈوائزرز کی خدمات حاصل کی۔ قومی اداروں کی نجکاری کے لیے تعینات فائنانشل ایڈوائزر کی تفصیلات ABN نیوز نے حاصل کر لی۔ مزید جانیں رضوان عباسی سے۔ جی رضوان، آگاہ کیجیے گا۔
جی بالکل، گزشتہ 5 برسوں میں نجکاری کمیشن نے مختلف اداروں کی نجکاری کے لیے 6 مختلف مالیاتی مشیروں کی خدمات حاصل کی، تاہم وفاقی حکومت کی جانب سے ان کمپنیوں کو کی گئی جو ادائیگیاں ہیں ان کی تفصیلات کو ظاہر نہیں کیا گیا۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ فائنینشیل ایڈوائزرز کو بھاری ادائیگیوں کیے جانے کے جو تاثر کو بھی مسترد کر دی ہے۔ روزنامہ اوصاف کو جو حاصل ہونے والی دستاویزات ہیں ان کے مطابق پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی نجکاری کے لیے EY کنسلٹنگ نامی جو بین الاقوامی کمپنی ہے اس کی خدمات حاصل کی۔ اسی طرح نیو یارک میں جو واقعہ ایک پاکستانی جو ایک بلڈنگ ہے روز ویلٹ ہوٹل، اس کی نجکاری کے لیے جو جونز لینگ لاسلے کے جو ایڈوائزر اس کو مقرر کیا گیا، اور اس کے علاوہ ہاؤسنگ بلڈنگ فائنانس کارپوریشن کی نجکاری کے عمل کے لیے MCB بینک کی معاملات فراہم کی گئی، جبکہ فرسٹ ویمن بینک کی نجکاری میں نیشنل بینک آف پاکستان کی بریج فیکٹر نامی پرائیویٹ کمپنی اس میں رہے، جبکہ وفاقی حکومت کی جو غیر استعمال شدہ جائیدادوں کی فروخت کے لیے اجازت بسمن کمپنی کی جو خدمات ہیں وہ حاصل کی گئی، جبکہ جو بجلی کی تقسیم کار جو کمپنیاں ہیں ان کی نجکاری کے لیے الواریز مارشل مڈل ایسٹ کو مشیر مقرر کیا۔ تاہم ان تمام کمپنیوں کو فراہم کی گئی جو مالی ادائیگیاں ہیں ان کے اعداد و شمار حکومتی دستاویزات میں ظاہر نہیں کیے گئے، جس پر شفافیت سے متعلق سوال اٹھ رہے ہیں، اور ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ مالیاتی مشیروں کو کن شرائط اور فیسوں کے تحت تعینات کیا گیا، اس بارے میں نجکاری کمیشن یا متعلقہ جو وزارت ہے اس کی جانب سے تاحال کوئی باضابطہ وضاحت جاری نہیں کی جا سکی۔ جی بہت شکریہ رضوان عباسی۔ PTI کا پارلیمنٹ کی قائمہ کمیٹیوں سے استعفوں کا معاملہ، ذرائع کے مطابق سینیٹر سیف اللہ بڑو قائمہ کمیٹیوں سے استعفوں کے معاملے پر کھل کر سامنے آ گئے۔ ذرائع کے مطابق سیف اللہ بڑو نے کہا کہ بانی چیئرمین کے بڑے مخالفین علیم خان اور ارون چودھری کو قائمہ کمیٹی سے استعفیٰ دے کر کھلا راستہ نہیں دے سکتا۔ علیم خان اور ارون چودھری کی کرپشن کو بے نقاب کرنے کے لیے بانی PTI کے حکم پر استعفیٰ نہیں دیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے زاہدہ راؤ سے۔ جی زاہدہ، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، بانی PTI نے حکم دیا تھا کہ تمام قائمہ کمیٹی سے استعفے دیے، لیکن سیف اللہ ابڑو نے استعفیٰ نہیں دیا تھا، اور ابھی تک جو ہے پارٹی نے کہا کہ ہم نے شوکاز نوٹس جاری کر دیا ہے، بانی PTI کے حکم پر انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا، لیکن سیف اللہ ابڑو کے مطابق مجھے بھی شوکاز نوٹس نہیں ملا، اور بانی PTI کے حکم سے میں اس کمیٹی میں بیٹھا ہوں۔ اگر پارٹی کو اتنا مسئلہ ہے مجھے شوکاز نوٹس جاری کرے، میں 300 صفحات کا جواب دوں گا کہ میں یہاں پر کیوں بیٹھا ہوں۔ جب آپ کے استعفے قبول ہو جائیں گے تو میں بھی استعفیٰ دے دوں گا، تو میں بھی ڈی نوٹیفائی ہو جاؤں گا، لیکن استعفیٰ دینے سے پہلے بانی PTI سے میری ملاقات بہت ضروری ہے، اس سے پہلے میں یہاں کمیٹی سے استعفیٰ نہیں دوں گا، بھرپور یہاں پر جو چیئرمین شپ نبھاؤں گا اور تمام معاملات اٹھاؤں گا، کیونکہ بانی PTI کا حکم ہے کہ ارون چودھری علیم خان کو کھلا راستہ نہیں دینا۔ ان کی کرپشن پر یہاں پر میں بیٹھ کر بات کرتا ہوں، مسائل پر بات کرتا ہوں، پورے ڈاکومنٹس کے ساتھ آتا ہوں، تو پارٹی کو اس بات سے کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر بانی PTI کو مجھ سے کوئی مسئلہ ہوتا تو مجھے ڈائریکٹ شوکاز نوٹس بھی جاری کرتے اور شاید مجھے پارٹی سے بھی نکالتے اگر میں ان کی حکم عدولی کرتا۔ ان کا حکم میرے سر آنکھوں پر، لیکن بانی PTI کا حکم ہے کہ کمیٹی کو چیئر کروں اور کمیٹی میں تمام مسائل پر بات کروں۔ جس دن ان تمام لوگوں کے استعفے قبول ہو جائیں گے اس دن میں بھی استعفیٰ دے دوں گا، اور مجھ پر باتیں کرنے والے خود مراد بھی لے رہے ہیں، لیکن استعفے کے نام پر بانی PTI کو الو بنا رہے ہیں کہ ہم نے استعفیٰ بھی دے دی، لیکن تمام مراد کا جو ہے مزہ ابھی تک لے رہے ہیں۔ بہت شکریہ زاہدہ راؤ۔ انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی ڈی چوک پر احتجاج سے متعلق کیس، علیمہ خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ عدالت کا علیمہ خان کو گرفتار کر کے کل عدالت میں پیش کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ ATC راولپنڈی میں ڈی چوک پر احتجاج سے متعلق کیس کا یہ معاملہ ہے۔ علیمہ خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں اور عدالت کا آئندہ روز ان کو پیش کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا گیا۔ شوگر کے مریضوں کی مشکلات میں اضافہ، سرکاری اسپتالوں کے ساتھ ساتھ جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی میڈیسن مارکیٹ میں انسولین شارٹ ہو چکی ہے۔ میڈیسن مارکیٹ میں انسولین شارٹ ہونے پر شوگر کے مریض ذلیل و خوار ہونے لگے۔ مریضوں کا حکومت سے انسولین فراہمی کا مطالبہ سامنے آیا ہے۔ مزید جانیں گے آصف چاون سے۔ جی آصف۔ بالکل، بات کی جائے ادویات کے حوالے سے تو خاص طور پہ جو شوگر کے مریض ہیں ان کی مشکلات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ یہاں پہ میڈیسن مارکیٹ میں انسولین جو ہے وہ مکمل طور پہ شارٹ ہو چکی ہے، جس وجہ سے شوگر کے جو مریض ہیں وہ بھی ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ میڈیسن مارکیٹ کے یہاں پہ جو تاجر رہنما ہیں وہ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ پوری مارکیٹ میں آپ کو انسولین نہیں ملے گی، آپ دھکے کھا کے ناکام لوٹ جائیں گے، لیکن ایک افسوسناک بات یہ ہے کہ وہی انسولین جو مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہے بلیک مارکیٹنگ میں اویلیبل ہے، جو کہ ملٹی نیشنل کمپنی ہے اور ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی اور یہ فارماسیوٹیکل کمپنیوں کے اندر جو مافیا ہے، جو ان کے ذمہ داران ہیں، نیشنل سیلز مینیجر ہیں، ایریا سیلز مینیجر ہیں، فیلڈ فورس کے میڈیکل ریپ ہیں، یہ ان لوگوں کی گنڈا گردی اور بدماشی اور لوٹ مار اور جو ناجائز منافع خوری جو ہے اس کی وجہ سے یہ تباہی ہو رہی ہے۔
जी बिल्कुल, जैसा कि आपने उनकी बात सुनी, उनकी जानिब से बताया गया है कि मकामी जो मुतलका इदारे हैं उनकी गफलत की वजह से और हुकूमती जो इदारे हैं उनकी गफलत की वजह से और कंपनियां जो हैं वो मार्केट में ब्लैक करके इंसुलिन जो है वो फ़रोख्त कर रहे हैं। उन्हें हुकूमत से मुतालबा किया है कि मुतलका जो इदारे हैं उनको नोटिस लेना चाहिए, हुकूमत को नोटिस लेना चाहिए, जो इंसुलिन है उसको यहाँ पर फराम किया जाए ताकि जो मरीज़ हैं उन तक इंसुलिन सस्ती और गवर्नमेंट के मुकर्रर करदा रेट्स के मुताबिक पहुँच सके। जी। डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में पीटीआई सेनेटर आजम सबाती के खिलाफ मुतनाज़ा ट्वीट केसेस। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अफजल मजूका ने केस पर समाअत की। आज समाअत में गवाहान के बयानात रिकॉर्ड न हो सके। अदालत ने केस की समाअत 23 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। अदालत ने आइंदा समाअत पर इस्तगासा के गवाहान को पेश होने की हिदायत कर दी। आजम सबाती के खिलाफ NCCI ने 2 मुकदमात दर्ज कर रखे हैं। सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में गवाहान के बयानात रिकॉर्ड न हो सके। पीटीआई सेनेटर आजम सबाती के खिलाफ मुतनाज़ा ट्वीट केसेस 23 अक्टूबर तक मुलतवी कर दिया गया। सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में गवाहान के बयानात रिकॉर्ड नहीं हो सके हैं। आइंदा समाअत पर इस्तगासा के गवाहान को पेश होने की हिदायत कर दी गई है और सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में गवाहान के बयान रिकॉर्ड न होने के बायस समाअत को 23 अक्टूबर तक मुलतवी कर दिया गया है। आपको बताएं, पीटीआई सेनेटर आजम सबाती के खिलाफ मुतनाज़ा ट्वीट केसेस का ये मामला है जिसमें गवाहान के बयानात रिकॉर्ड न होने के बायस समाअत को 23 अक्टूबर तक मुलतवी किया गया है। करोड़ों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग और गैर कानूनी ट्रांजैक्शन का केस। कराची की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में MQM के रहनुमा अहमद अली की जानिब से बरियत की दरख्वास्त दायर कर दी गई। अदालत ने बरियत की दरख्वास्त पर नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने प्रोसिक्यूशन से दलाइल भी तलब कर लिए। मुलजिमान पर समाजी तंजीम खिदमत खल्क के अकाउंट के करोड़ों रुपए लंदन भेजने का इल्जाम है। MD CAT 2025 के पेपर्स का प्री हॉक तज्जिया लाजमी करार। PMNDC की यूनिवर्सिटीज़ को हिदायत। MD CAT 2025 का इम्तिहान 26 अक्टूबर को मुनक्किद होगा। इम्तिहान के लिए 1,40,000 उम्मीदवार रजिस्टर्ड हैं और मुल्क भर में 35 इम्तिहानी मराकज़ कायम हैं। एक बैनुल-अक़वामी मरकज़ रियाज में होगा। MD CAT इम्तिहान यूनिवर्सिटीज़ के जरिए लिया जाएगा। PMNDC बराह रास्त मुंतज़िम नहीं। PMDC ने इम्तिहानी पॉलिसी और ढांचा यूनिवर्सिटीज़ को फराहम कर दिया है। आम खबर से आपको आगाह करें, MD CAT 2025 पेपर्स का प्री हॉक तज्जिया लाजमी करार दिया गया है। इस हवाले से यूनिवर्सिटीज़ को हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। MD CAT 2025 का इम्तिहान 26 अक्टूबर को मुनक्किद होगा। आपको बताएं, इम्तिहान के लिए 1,40,125 उम्मीदवार रजिस्टर्ड हैं। 35 इम्तिहानी मराकज़ भी कायम किए गए हैं। इस हवाले से मजीद जानेंगे नदीम चौधरी से। जी नदीम, मजीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, PMDC ने यूनिवर्सिटियों को हिदायत की है कि MD CAT 2025 के पेपर्स के लिए प्री हॉक तज्जिया मुकम्मल कर लिया जाए और इस हवाले से इस वक्त तक पूरे पाकिस्तान में 1,40,125 दरखास्त इंतगान जो है वो रजिस्टर्ड हो चुके हैं और मुल्क में 35 मकामात पर ये इस एग्जाम का इनेकाद किया जाएगा और यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज लाहौर, सकर, BAP यूनिवर्सिटी, खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी, पेशावर बोलान यूनिवर्सिटी और इसके अलावा हेल्थ साइंसेज क्वेटा और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी ये टेस्ट लेंगी। PMDC की जानिब से कहा गया है कि इस टेस्ट के इनेकाद के लिए मुकम्मल तौर पर शफाफ बनाने के लिए मॉनिटरिंग की जाए और किसी भी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जी बहुत शुक्रिया नदीम चौधरी। PTI रहनुमा असद कैसर ने कहा है कि वज़ीर आला का चुनाव कानूनी तरीके से हुआ। कानूनी हक के हुसूल के लिए हाई कोर्ट आए हैं। उम्मीद है कि हाई कोर्ट हमारे कानूनी हक को बहाल करेगी और वज़ीर आला आज हल्फ लेंगे। अपोजिशन जो करना चाहती है करें। सब जानते हैं कि कानून के मुताबिक सब हुआ है। अपोजिशन अपने आप को वैसे ही शर्मिंदा करना चाहती है। वो पेशावर हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। जो लीगल प्रोसेस है बिल्कुल ठीक तरीके से हुआ है और मुझे उम्मीद है कि आज जो है ना हाई कोर्ट जो हमारा कानूनी हक है उसको बहाल करेंगे और आज ही हल्फ लेने के आर्डर दे देंगे। इसे मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, वो जो करना चाहे करे बेशक, लेकिन बच्चा जानता है, सबको पता है कि ये सारा लीगल प्रोसेस जितना कानूनी और आईनी हुआ है शायद कहीं हुआ, कोई लिखना भी नहीं है। तो वैसे बस अपने आप को जो है ना एम्बेरस करने के लिए कुछ कर रहे हैं। हमने देखे, हम तो अपोजिशन को भी यहाँ कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा के, ये देखें इस सूबे की मसाइल बहुत गंभीर है। यहाँ अमन अमान का मसला है, बहुत सीरियस इशूज है। हम इसको साथ लेके चलना चाहते हैं और हम समझते हैं कि एक कलेक्टिव विजडम से जो है ना इस सूबे के मामला को चलाया जाए।
وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن نجار کی والدہ محترمہ کے انتقال پر مختلف ممالک کے کونسل جنرلز نے وزیر داخلہ سندھ سے ملاقات کر کے گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ تعزیت کے لیے آنے والوں میں چین، سعودی عرب، روس، ترکی، دبئی، قطر، جرمنی، عمان، کوریا، انڈونیشیا، بنگلہ دیش، سری لنکا، عراق اور مراکش کے کونسل جنرل شامل تھے۔ کونسل جنرلز نے کہا کہ ماں اس دنیا میں عزت، محبت، شفقت اور دعاؤں کا پیکر ہے۔ اس کا بچھڑنا ایک ناقابل تلافی سانحہ ہے۔ کونسل جنرل سعودی عرب نے مرحومہ کے لیے مغفرت اور بلندی درجات کی دعا کی، جبکہ کونسل جنرل ترکی نے کہا کہ ماں جیسی عظیم ہستی کا دار فانی سے کوچ کر جانا سب سے بڑا صدمہ ہے۔